जिगर पे बड़ी खामोशी हो गई यार। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू जिगर। ये दिस इज द पिन ऑफ साइलेंस चाहिए होगा। तो आपकी तालियों की गूंज में बड़ा नाम डॉक्टर अरशद साहब, मोहम्मद अरशद साहब मौजूद है। अल मारूफ डॉक्टर बेया साहब की तालियों में जिगर पे लेक्चर। ये बड़ी देर से लेक्चर स्टार्ट करना चाह रहे थे, मैंने कहा नहीं, जब तक पैक नहीं हुआ हॉल और लोग खड़े नहीं हो जाएंगे तब तक मैं आपको नहीं बुलाऊंगा। तो दोबारा जी खड़े होकर इस्तेकबाल करें। ये होम्योपैथी के दरखशां सितारे हैं, इनके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए जी। डॉक्टर मेहर साहब, मोहम्मद अरशद साहब, आपकी तालियों की गूंज में आप जाने, आपका जिगर जाने और डॉक्टर मेहर साहब जाने। आपके दरमियान टाइम इज लिमिटेड, प्लीज बी केयरफुल अबाउट द टाइम। रिजवान, प्लीज तशरीफ रखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कम्युनिटी ऑफ होम्योपैथ के 5वें नेशनल कॉन्फ्रेंस में आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। लेक्चर का मौजू है जिगर, इसके अवारिज़, इसकी बीमारियां और होम्योपैथिक इलाज, बगैर किसी तमहीद के, क्योंकि वक्त कम है और मुकाबला सख्त है। माशाल्लाह हाल की गुंजाइश से ज़्यादा हमारे दोस्त, हमारे जितने कम्युनिटी के मेंबरान हैं वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। किसी को अगर सीट नहीं मिली तो उसकी माजरत ज़रूर कबूल फरमाएं, बुरा ना मनाइएगा। लेकिन इंतज़ामिया जो है बहुत अच्छी है, कोशिश कर रहे हैं कि आप सबको इंशाल्लाह अकोमोडेट किया जाएगा, अकोमोडेट किया जाएगा। आप सब हमारे मेहमान हैं और आप हमारा सिर मत है। लेक्चर एक तरीका होता है कि आप क्लासरूम के अंदर लेक्चर दिया जाता है तो उसका एक डेकोरम थोड़ा सा डिफरेंट होता है, और जब सेमिनार के अंदर लेक्चर दिया जाता है तो उसका डेकोरम, उसकी रिक्वायरमेंट, उसका प्रोटोकॉल, उसका स्टैंडर्ड थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अगर आप सेमिनार की रिक्वायरमेंट को सामने ना रखें तो सुनने वाले भी बोर हो जाते हैं और सुनाने वाला भी बोर हो जाता है। तो सब अपनी अपनी कलम और कॉपी वगैरह निकाल ले, क्योंकि मैं आपको एक ऐसी चीज़ें बताने लगा हूँ कि आई बिलीव यू आर ऑल होम्योपैथिक डॉक्टर्स एंड देयर इज़ नो नीड टू एजुकेट यू अबाउट द एनाटॉमी or the physiology of the liver, which is the vital organ of our body. कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं आपको लीवर की साथ पढ़ाना शुरू कर दूं, लीवर की बीमारियों के बारे में बताना शुरू कर दूं। मैं ये बिलीव करता हूं कि सारे के सारे यहाँ पर बड़े अच्छे, मुझसे ज़्यादा क्वालिफाइड, मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे और मुझसे ज़्यादा होम्योपैथी के साथ मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। यहाँ पर हम अपना नॉलेज शेयर करने के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। इस सिलसिले में मैं चेयरमैन चौधरी डॉक्टर अशरफ साहब को मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। उनके साथ उनके जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर अकील साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने गुजरात होम्योपैथिक डॉक्टर्स कम्युनिटी को यहाँ पर दावत दी कि वो आए और इस अगस्त इस इतनी अच्छी पढ़ी लिखी कम्युनिटी के साथ थोड़ी सी बातचीत हो जाए। तो लीवर जो है इसकी बहुत सारी बीमारियां हैं, बहुत सारी इसकी वारिस हैं, बहुत सारी इसकी प्रॉब्लम्स हैं जिनको हमने होम्योपैथिक पॉइंट ऑफ व्यू से आज एड्रेस करना है। मेरे लेक्चर के बाद, जो मेरा लेक्चर है उसके लेक्चर के बाद मैं ये बिलीव करता हूँ, मुझे यकीन है कि आप लोग जब अपने क्लिनिक्स पर जाएंगे तो कुछ ना कुछ ऐसा मवाद आपके पास होगा कि आप बड़े अच्छे तरीके से, जो जिगर के मरीज हैं उनका इलाज आप बड़े अच्छे तरीके से होम्योपैथिक इलाज से, होम्योपैथिक अद्वियात से कर सकेंगे। और एक तरीके से अगर मजाकन बात की जाए तो आप इंशाल्लाह इस आधे घंटे के लेक्चर के बाद होम्योपैथिक के
जिगर की बीमारियों के होम्योपैथी के स्पेशलिस्ट बन जाएंगे। सबसे पहले हम शुरू करते हैं जिगर की पहली बीमारी जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, और ये बता दूं, हेपाटाइटिस जिगर की एक ऐसी बीमारी है जिसका पूरी दुनिया में किसी भी तरीका इलाज में इलाज नहीं सिवाय होम्योपैथिक तरीका इलाज। होम्योपैथिक ऐसा तरीका इलाज है जिसके अंदर हेपाटाइटिस का इलाज मौजूद है। एलोपैथी में, अंग्रेजी तरीका इलाज में या किसी और तरीका इलाज में हेपाटाइटिस का इलाज मौजूद नहीं। सिर्फ होम्योपैथिक ऐसी साइंस है जिसके अंदर आप होम्योपैथिक तरीके से मरीजों का इलाज कर सकते हैं। तो आप देखें कि मैंने पूरे पाकिस्तान में इस लेक्चर के लिए सर्वे किया और मुख्तलिफ डॉक्टर से बिलमुशाफा, इसके अलावा टेलीफोन के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए रब्ता करके उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं हेपेटाइटिस के हवाले से या दीगर बीमारियों के हवाले से, उनको मैंने कंपाइल किया है जिसके अंदर मेरे अपने तजर्बात भी शामिल हैं। तो मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने लगा हूँ जिसके ज़रिए आप बड़ी आसानी से होम्योपैथी की फ़िलॉसफी के तहत इलाज कर सकते हैं। हमारी पहली जो फ़िलॉसफी है होम्योपैथी की, वो तो ये है कि आपके पास जो मरीज़ आएगा आपने उसको एज ए इंडिविजुअल, इनफरादी तौर पर लेना है। आपने उसकी सर से लेकर पाँव तक अलामात लेनी है और उन अलामात के बाद जो भी दवा बनती है उसको आप देंगे सिंगल रेमेडी। इंशाल्लाह दिस इज द फर्स्ट वन मेथड दैट इज कॉल्ड classical method. There are so many methods in homeopathy, about 28 methods which are in practice in the homeopathic community all over the world, including the number 1 classical homeopathic method, number 2 is the miasmatic method, number 3 is the sensation method, number 4 is the causation method, number 5 is the cold and hot remedies, number 6 is the acidic and base homeopathic method, 7 is the left and right method, 8 is the therapeutic method, 9 is the specific remedy method, and 10 is the organ remedy method. ये बहुत सारे मेथड हैं जो कि 28 हैं। टाइम कभी होगा, आपने दोबारा भी आना है, टाइम कभी होगा तो हर मेथड के ऊपर आपको 2-2 घंटे का लेक्चर दिया जा सकता है। लेकिन चूंकि ये एक माहौल ऐसा है कि हमने 15-20 मिनट के अंदर बात को ख़त्म करना है, तो अगर आप ध्यान के साथ बात सुन लेंगे तो मुझे उम्मीद है कि जो आपके सवालात हैं उनको हम बड़ी आसानी से एड्रेस कर सकते हैं। तो पहला मेथड मैंने बता दिया, क्लासिकल होम्योपैथिक मेथड। इस मेथड में हमारे पास जो भी मरीज आता है हम उसकी बीमारी को नहीं देखते, क्या है उसको हेपेटाइटिस है या नहीं है, हम उसकी सारी अलामात लेते हैं और अलामात लेने के बाद जो भी दवाई रेपिटेशन में आ रही होगी हम वो दवाई उसको उसकी ड्रग पिक्चर के हिसाब से, जो कि 11 नंबर मेथड है, ड्रग पिक्चर मेथड इज द 11 मेथड ऑफ होम्योपैथी, हम उसको दवाई तजवीज़ कर देंगे। अब देखना यह है कि पूरी दुनिया में हेपेटाइटिस के मरीज जितने भी देखे गए हैं उन सब में तकरीबन 15 या 20 अलामात ऐसी हैं जो हर मरीज में होती हैं। हेपेटाइटिस का मरीज आपके पास आता है तो 15 या 20 अलामात ऐसी हैं जो हर मरीज के अंदर होती हैं जो हेपेटाइटिस की हैं। ये तजुर्बात की बात कर रहा हूं। उसमें मैं आपको एक लिस्ट दिखाता हूं, और ये मैं कापी जो है पूरी की पूरी, पूरा फोल्डर चेयरमैन साहब को दे के जाऊंगा। आप इनसे फोटो स्टेट करवा सकते हैं, लेकिन फोटो स्टेट उसी को मिलेगी जो यहाँ पर हाल के अंदर मौजूद है। अपना नंबर उनको लिखवाएंगे और जो कम्युनिटी के मेंबर हैं वो ये फोटो स्टेट हासिल कर सकते हैं। बाकियों की जरूरत नहीं है। जो आज के प्रोग्राम में शामिल नहीं है, बाहर बैठे हुए हैं, जिन्होंने मुनासिब नहीं समझा यहाँ पर आना, तो उनको आप वेलकम ना करें, वेलकम इनको करें जो बेचारे पीछे खड़े भी हैं और जो ऑर्गेनाइजर हैं, इमरान अशरफ साहब भी देखें, उस्मान एडवोकेट साहब भी खड़े हैं आपकी खिदमत के लिए। तो खिदमत इनकी करनी है जो यहाँ पर लेक्चर सुनने के लिए आए। तो ये तकरीबन 15-20 अलामात हैं जो तकरीबन हर मरीज के अंदर मौजूद होती हैं। जैसे पहली अलामत है फैटीग यानी थकावट। ये तकरीबन 90% हेपेटाइटिस के मरीज आपको बताते हैं आगे 90%। लॉस ऑफ एपिटाइट यानी भूख का खत्म हो जाना,
یہ آپ کو 80% مریض آئیں گے وہ آپ کو بتائیں گے کہ میری بھوک ختم ہو چکی ہے. نوزیا یعنی کہ متلی کی کیفیت یہ 70% ہے. مسکولر پین اینڈ جوائنٹ پین یہ بھی 70% ہے. ایبڈومنل ٹینڈرنیس یہاں پر درد ہوتی ہے ہیپاٹائٹس کے مریض کو یہ بھی 70% ہے. ڈارک کلر یورین پیشاب جو ہے وہ پیلے رنگ کا اور ڈارک کلر میں آتا ہے یہ 80% مریضوں میں علامت آبزرو کی گئی ہے. اس کے علاوہ وومٹنگ سیکچول ڈسفنکشن لائٹ کلر سٹول فینٹنگ اور آئس کا پیلا ہو جانا یہ تقریباً 60% ہیپاٹائٹس کے مریضوں کے اندر یہ علامت آبزرو کی گئی ہے. جونڈس یعنی یرقان کا ہونا 60% اور مینٹل کنفیوژن. اس کے علاوہ یہ پوری ایک لسٹ ہے یہ بعد میں آپ پڑھ لیجئے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے میں نے شارٹ کرنا ہے نا لیکچر کو. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 15-20 علامات ایسی ہیں جو ہومیوپیتھک کے جب آپ کو ڈاکٹر کنسلٹ کرتا ہے کوئی مریض ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو کنسلٹ کرتا ہے تو یہ 15-20 علامات تقریباً ہر مریض میں ہوتی ہیں. صرف 10% مریض ایسے ہیں ہیپاٹائٹس کے 10% مریض ایسے ہیں جو اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں جن کو یہ کوئی ایک بھی علامت نہیں ہوتی لیکن اگر وہ ٹیسٹ کروائیں لیبارٹری میں ٹیسٹ کروائیں تو ان کو ہیپاٹائٹس ڈائگنوز ہو جاتا ہے. ایسے مریض کو ہم کہتے ہیں اے سمٹومیٹک مریض اے سمٹومیٹک پیشنٹ. اب اگر کمپیوٹر کے اندر یا ریپورٹری کے اندر اگر آپ ان علامات کو فیڈ کریں یہ 15-20 علامات اگر آپ کمپیوٹر میں فیڈ کریں تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ انڈیویجول علامات ہوتی ہیں مریض کی کچھ وہ علامات ہیں جو کہ ہر مریض کے اندر موجود ہوتی ہیں. آپ نے مجھے دیکھنا ہے مہمان آ رہے ہیں آرگنائزر ان کو ہینڈل کر لیں گے. آپ نے مجھے دیکھنا ہے اور اس بات کو سمجھنا ہے کہ 15-20 علامات اگر آپ کمپیوٹر میں انٹر کریں جو کہ جنرل علامات ہیں تو دیکھتے ہیں کہ کون سی ادویات ایسی ہیں جو تقریباً ہیپاٹائٹس کے ہر مریض کو دی جا سکتی ہیں. اس میں چارٹ لے کر آیا ہوں جو کہ کمپیوٹر سے ہم نے بنایا ہے اور یہ چارٹ بھی میں آپ کو دے کے جاؤں گا. اب اس میں دیکھتے ہیں کہ ہم نے جس طرح میں نے بتایا کہ 15-20 علامات ایسی ہیں جو کہ ہر ہیپاٹائٹس کے مریض میں ہوتی ہیں. ان کو جب میں نے کمپیوٹر میں انٹر کیا ہے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ڈائریا ہوتا ہے اس کے بعد ویکنس ہوتی ہے ایپیٹائٹ لاسٹ اور گیسٹرک فیور پین مسل اور اس کے علاوہ نوزیا پین سمپل ایکنگ ایبڈومن وومٹنگ لاس آف فلوئڈ جنرل ایمیسیشن کمزوری اور ڈارک کلر یورین اور جانڈس اور سکن یلو. یہ میں نے کچھ موٹی علامات پڑھ دی ہیں انگریزی میں جن کو کمپیوٹر میں فیڈ کیا گیا ہے. اور پہلے نمبر پر ہیپاٹائٹس کے سارے مریضوں کی دنیا کے تمام ہیپاٹائٹس کے مریضوں کو جب ان کی علامات کو کمپیوٹر میں فیڈ کیا گیا ہے تو پہلے نمبر کی جو دوائی نکلی ہے جو کہ ان تمام علامات کا احاطہ کرتی ہے وہ ہے جی نکس وامیکا. دوسرے نمبر پہ جو دوائی نکلی ہے یہ یہاں پر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ لسٹ بنی ہوئی ہے. دوسرے نمبر کی دوائی ہیپاٹائٹس کی وہ اینٹیمونیم کروٹیٹم ہے فاسفورس ہے. انجم صاحب اپنی اینک دے ہو جی. نکس وامیکا دوسرے نمبر پہ فاسفورس تیسرے نمبر پہ آرسینک ایلبم برائیونیا کیمومیلا وریٹم ایلبم اینٹیمونیم ٹارٹ فاسفورس مرکار سیپیا ایپیکار سلفر بیلاڈونا کالچیکم کیلکیریا کیمومیلا اور چیلیڈونیم. یہ وہ ادویات ہیں جو کہ اب مجھے کچھ نظر آنا شروع ہو گیا ہے. اس کے علاوہ ہیلیبورس ہیپرسلف نائٹرک ایسڈ پلمبم لیکسز یہ وہ ادویات ہیں جو کہ جب 20-25 علامات جو جنرل علاماتی فیڈ کی گئی ہیں تو یہ علامات آ گئی. اب اس میں دیکھنا ہے کہ مریض کی کون سی دوائی. اب آپ دیکھیں گے کہ اگر اس کے ہاتھ پاؤں کی تلیاں جلتی ہیں تو سلفر اس کے اندر آئی ہوئی ہے تو سلفر دوائی ہو جائے گی. آپ نے اس کے بعد جنرل علامات تو 20 کی 20 فیڈ کرنی ہے جو اس میں ہیں
اور جو دوائی اوپر آ جائے گی اس کے بعد آپ نے اس کی اسپیسیفک علامت نکالنی ہے. لوکیشن, سینسیشن, موڈیلٹیز کو سامنے رکھ کے اسپیسیفک 1 یا 2 علامات کو فیڈ کریں گے تو جو دوائی بنتی ہوگی وہ آپ نے مریض کو دے دینی ہے. تو یہ ہو گیا آپ کا پہلا میتھڈ, کلاسیکل میتھڈ. اب آتے ہیں دوسرا میتھڈ میں نے بتایا تھا وہ میازمیٹک ہے. میازمیٹک میتھڈ میں آپ کو بتایا تھا, اس کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. میازمیٹک میتھڈ میں نے پچھلے لیکچر میں بتایا تھا کہ if جی میازمیٹک میتھڈ دوسرا میتھڈ میں نے بتایا تھا, اور میں نے کہا تھا کہ if there is some functional disorder in the patient and you want to diagnose whether this patient is in SORA condition or in SORA state or in psychotic stage or syphilitic state, then in the previous lecture I have told you all the related symptoms of the miasm. Number 1, if there is functional disorder, یعنی اس کے اندر کوئی پیتھولوجی میں تبدیلی نہیں ہے, پیتھولوجی میں تبدیلی نہیں ہے, اس کا جب آپ نے ٹیسٹ کروایا ہے, LFT کروایا ہے, ALT SGPT ویلیوز جو ہے وہ نارمل ہے یا نظر نہیں آ رہی, پتہ نہیں ہے, تو پھر یہ سورا ہوگا. ان کی 3-4 میجر ادویات ہیں جو کہ ہیپاٹائٹس کے مریض کو آپ دیتے ہیں, سلفر, پلساٹیلا, برائیونیا, چائنا, وریٹم, ایپیکاگ اور کیمومیلا اور چیلیڈونیم. یہ وہ ادویات ہیں جو کہ سورا سے تعلق ہے, اور اگر مریض کو سورا ہے تو آپ نے اپنے کلینک پر پہلی ڈوز میازم کے اوپر بیس کر کے دینی ہے, اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سورا اگر ہے تو یہ 6-7 ادویات میں نے بتا دی, لسٹ آپ کو مل جائے گی, آپ فوٹو سیٹ کروا لیجیے گا. اس کے علاوہ دوسرے نمبر پہ سائیکوسس. اگر فنکشنل ڈس آرڈر کے ساتھ ساتھ پیتھولوجیکل تبدیلی آئی ہے, ٹیسٹ میں تبدیلی آئی ہے, ALT ویلیوز بڑی ہوئی ہیں, SGPT ویلیوز بڑی ہوئی ہیں, AST ویلیوز بڑی ہوئی ہیں, یا ویسے کوئی یرکان ہے, بلیروبن لیول بڑھا ہوا ہے, جونڈس ہے, اس کا مطلب کہ پیتھولوجی کی تبدیلی آ گئی ہے مریض کے اندر, تو اب یہ سائیکوسس میازم کہلائے گا. اس کی ادویات ہیں تھوجا, میڈورائنم, برائیونیا, پلساٹیلا, چائنا, سیپیا اور کیمومیلا. یہ سائیکوسس کی ادویات ہیں if your patient is in the psychotic stage. Third one is syphilis. اگر مریض سفلس کا شکار ہو گیا ہے, یعنی اس کو لیور سروسس ہو گیا ہے, اس کو کینسر ہو گیا ہے لیور کا, اس کو ٹیومر ڈیولپ ہو گئی ہے لیور کی, اگر اس کے اندر ڈسٹرکشن ہو گئی ہے, اس کے اندر تباہی آ گئی ہے, وہ مر رہا ہے, لیور ڈیمیج ہو رہا ہے, تو اب یہ مریض سفلس کنڈیشن میں ہے, اور اس کی ادویات نوٹ کر لیں, سفلینم, کارسینوسینم, مرکار اور سیپیا. یہ ہماری 4 ادویات ہیپاٹائٹس میں, 4 ادویات آپ نے, اگر مریض سفلس کا ہے تو آپ نے پہلی ڈوز ان 4 ادویات میں سے دینی ہے اکارڈنگ ٹو دا سمٹم. اب آگے چلتے ہیں, ایک اور میتھڈ آ گیا, وہ ہے تھراپیوٹک میتھڈ. 5 منٹ رہ گئے لیکچر ختم ہونے میں, وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں, اور پھر اگر آپ کا کوئی سوال ہوا تو اس کو ایڈریس کر لیا جائے گا. اچھا جی, جرنل, اگر ابھی آپ کو پتہ نہیں چلا کہ ہیپاٹائٹس کون سا ہے, ابھی آپ کو پتہ نہیں چلا ہیپاٹائٹس کون سا ہے, جرنل اگر ہے تو آپ نے ایک دوائی اس کو میازمیٹک دینی ہے, وہ میں نے آپ کو بتا دی. دوسری دوائی آپ نے اس کی ریپٹائزیشن کر کے ہومیوپیتھک دوائی دینی ہے, وہ بھی میں نے کافی ساری ادویات آپ کو بتا دی ہیں. ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آصف صاحب ہے ان کا نام, فاروق صاحب کا چینل ہے, اس چینل کے اوپر یہ ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی, اور ہو سکتا ہے شاید لائیو بھی جا رہی ہو, تو ان کے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس لیکچر کو بعد میں آپ سن سکتے ہیں. نمبر 1 دوبارہ بتاتا ہوں, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, بار بار سن لیں. نمبر 1, آپ نے ہیپاٹائٹس مریض کا میازم معلوم کرنا ہے. 3 میں نے میازم بتا دیا, اس کی ڈیفینیشن بتا دی, ادویات بتا دی. دوسرے نمبر پہ آپ نے اس کو جو دوائی دینی ہے وہ آپ نے کلاسیکل بیس کے اوپر اکارڈنگ ٹو دا سمٹم دینی ہے, وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں. نقش وامیکا سے لے کر کافی ساری کوئی 15-20 دوائیاں بتائی ہیں, لیکن میرے پاس یہاں پر 100 دوائیاں لکھی ہوئی ہیں. اب تیسرے نمبر پہ میں کہہ رہا ہوں تھراپیوٹک علاج, یعنی کہ جو فوری طور پر ہیپاٹائٹس کی ویلیوز کو کم کرے فوری طور پر, اور مریض اپنے طور پر ٹیسٹ کرواتے رہتا ہے, اور وہ ڈاکٹر کے اوپر بیس نہیں کرتا.
آپ اس کو 1000 کہیں کہ بھئی آپ نے ٹیسٹ نہیں کروانا, علاج کروانا ہے, وہ کہے گا نہیں جی دوائی بتائیں, اور اس کے بعد 10 دن بعد جا کے وہ خود ہی LFT کروا رہا ہوتا ہے, اور پھر وہاں سے دیکھ لیتا ہے کہ بھئی ALT ویلیوز کم ہوئی ہیں نہیں ہوئی ہیں, یا AST ویلیوز کم ہوئی ہیں نہیں ہوئی ہیں, یا میرا بلیروبین لیول پہلے 8-9 پہ جا رہا تھا اب کتنا ہے, کم ہوا ہے کہ نہیں ہوا. تو ہم نے اس سائیکی کو کنٹرول کرنا ہے. اس کے لیے آپ جائیں گے تھراپیوٹک میتھڈ کے اوپر. تو پہلے جرنل ہیپاٹائٹس کی ادویات نوٹ کر لیں, وہ ہے برائیونیا اور چیلیڈونیم. یہ 2 دوائیاں ہیں جرنل ہیپاٹائٹس کی, اور ساتھ تیسری دوائی ہے نکسومیکا. اگر جرنل ہیپاٹائٹس ہے اور ساتھ اس کو فیٹی لیور ہے تو فیٹی لیور کی سب سے پہلی دوائی سلفر, دوسری دوائی پلمبم, اور اس کے علاوہ اگر آپ مدر ٹنکچر دیں گے فیلتوری, چیلیڈونیم اور سیانوتھس, یہ 3 مدر ٹنکچر اگر آپ دیں گے تو فوری طور پہ اس کا فیٹی لیور بھی کم ہوگا. اس پہ تالیاں ماریں تاکہ میں سانس لے لوں. ہیپاٹائٹس عام طور پر انفیکشن سے پھیلتا ہے. اگر کسی شخص کو ہیپاٹائٹس ہے اور آپ نے اس کی نیڈل, اس نے کسی ڈاکٹر نے اس کو انجیکشن لگایا اور وہی نیڈل کسی اور صحت مند شخص کو لگائی گئی ہے, اور اگر پھر اس کے بعد ہیپاٹائٹس ہوا ہے, انفیکٹڈ ہیپاٹائٹس ہوا ہے, تو اس کی پہلی دوائی پائروجینم ہے. اور جنرل ہومیوپیتھی میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی سیانوتھس, چیلیڈونیم اور بربرس وغیرہ یہ مدر ٹنکچر ہے, یا فیلتوری وغیرہ, یہ آپ 4-5 خریدتے ہیں, پیسے لگتے ہیں, 500 روپے کا ایک مدر ٹنکچر ہے. تو میں تو یہ کرتا ہوں کہ ریکس فارما کی, یہ جو ریکس والوں نے ہمیں سپانسر کیا ہے, ان کی ریکس فارما کی ہیپا ریکس ہے, اس کے اندر یہ تمام 4-5 مدر ٹنکچر مختلف پوٹینسیز کے اندر موجود ہے. اگر آپ 4-5 علیحدہ نہیں خریدنا چاہتے, اور ریکس فارما کی آپ ہیپا ریکس خرید سکتے ہیں. اس کے پیسے مجھے دے دینے جی, میں نے آپ کی ایڈورٹیزمنٹ کی ہے. اچھا جی, اب آتے ہیں ہیپاٹائٹس اے. اف یور پیشنٹ از ڈائگنوز hepatitis A, then there are specific homeopathic remedies according to the therapeutic method, and these are the 2 major medicine. Number 1 is Nux-Vomica and number 2 is Natrum Sulph. یہ 2 ادویات ہیپاٹائٹس A کی ہیں. ہیپاٹائٹس B کی 2 ادویات ہیں آرسینک ایلبم اور فاسفورس. ہیپاٹائٹس C کی 2 ادویات ہیں لائکوپوڈیم, فاسفورس, اور تیسری ہے Nux-Vomica. اچھا, اگر ہیپاٹائٹس A کو اگر آپ دینا چاہتے ہیں مدر ٹنکچر, چیلیڈونیم اور کارڈوس میریانا, یہ 2 مدر ٹنکچر آپ ہیپاٹائٹس A کے مریض کو دے سکتے ہیں. ہیپاٹائٹس B کے مریض کو آپ سیانوتھس دے سکتے ہیں, سیانوتھس یہ ہیپاٹائٹس B کے مریض کو دے سکتے ہیں. اور ہیپاٹائٹس C کے مریض کو آپ اگر مدر ٹنکچر دینا چاہتے ہیں تو ٹریکسیکم, TARAXACUM, ٹریکسیکم مدر ٹنکچر ہے, جو کہ ہیپاٹائٹس C کا آپ سپورٹنگ میڈیسن کے طور پہ دے سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی, پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کی دئیے تو کی نہ دئیے, تو وہ بھی فارمولا رکھے ہے. پہلی دوائی مرک سال دے دیں جو کہ میازمیٹک ہے اور تینوں میازم کو کور کرتی ہے, سورا, سائیکوٹک اور سفلس, یہ تینوں میازم کو کور کرتی ہے مرک سال. اب آپ کو میازم کا نہیں پتہ چل رہا تو آپ ایسا کریں گدڑ سنگھی لگائیں اور مرک سال 1 mg کی ایک ڈوز دے سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ اگر آپ کو اکارڈنگ ٹو دا سمٹم مریض کی دوائی نکالنے میں مشکل پیش آ رہی ہے تو اس کی بھی گدڑ سنگھی ہم نے رکھی ہوئی ہے, وہ آپ کریں گے کیلکیریا سلف اور کالی میور. یہ دونوں ادویات ایسی ہیں جو فوری طور پر ALT ویلیوز کو بھی کم کرتی ہیں. اور ساتھ اگر آپ نے مدر ٹنکچر دینا ہے تو آپ یاد رکھیں ایکنیشیا مدر ٹنکچر ایسا مدر ٹنکچر ہے جو آپ ہیپاٹائٹس کے ہر مریض کو دے سکتے ہیں, کیونکہ ایکنیشیا خون صافی ہے, جگر کے عوارض کو بھی ٹھیک کرتا ہے اور باقی پرابلمز کو بھی ٹھیک کرتا ہے. اچھا جی, اب آتے ہیں آخری مرحلہ, اس کے بعد میں آپ کا سوال جواب لے لوں گا کہ چائنا ایک ایسی دوائی ہے جو کہ ہیپاٹائٹس کے اندر ایسے مریضوں کو دی جاتی ہے جن کو ویکنس اور انرویشن
इमिसिएशन यानी कि ये अलामत है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस हो, हेपेटाइटिस भी है तो चाइना दवाई होगी। इसके अलावा बरबरस आपने उस वक्त देनी है अगर आपको पता चलता है कि हेपेटाइटिस जो है उसकी वजह बैक्टीरिया है, वायरस नहीं, क्योंकि नॉन वायरल हेपेटाइटिस भी होता है। किसी ने शराब ज़्यादा पी है, किसी ने कोई तिक्के कबाब ज़्यादा खाए हैं, या किसी ने पैरास्टामोल का इस्तेमाल या पैनाडोल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया हो, तो पैनाडोल के इस्तेमाल से नॉन वायरल हेपेटाइटिस होता है। इसकी दवाई आर्सेनिक एल्बम है और मदर टिंचर उसका बरबर्स वल्गैरिस है। मुझे बता देना टाइम। ग्लेशियरिया मुझे नज़र नहीं आ रहा, और ग्लैब्रा जो है, ये अगर हेपेटाइटिस के साथ अगर आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है तो इसको ये फौरी तौर पर कम कर देगी। और कैंसर के अगर हो गया है, हेपेटाइटिस के साथ साथ कैंसर हो गया है, सिरोसिस ऑफ लीवर हो गया है, और पखाना जो है वो काले रंग का आता है, और लिपेटेंड्रा और बारिका सरफीरा, ये 2 अद्वियात ऐसी हैं जो कि हेपेटाइटिस में ख़ास तौर पर इस्तेमाल होती हैं। ले जी, यहाँ पर मैं लेक्चर को ख़त्म कर रहा हूँ। ये मैं पूरी कॉपीज़ ओरिजिनल अपने चेयरमैन कम्युनिटी ऑफ होम्योपैथ पाकिस्तान डॉक्टर अशरफ साहब को और जनरल सेक्रेटरी जो है अकील साहब को इनको दे रहा हूँ। इसमें रेपिटेशन चार्ट और तमाम जो अद्वियात हैं उनकी तफसील मौजूद है। यहाँ पर वक्त नहीं था तफसील बताने का, तो ये यहाँ पर फ़ोटो सेट करवा के इनको दे दें। अगर सिर्फ एक या 2 सवाल, इफ एनीबॉडी वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन रिलेटेड विद द टॉपिक, देन आई वुड लव टू आंसर दोज क्वेश्चंस। अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा वक्त की कमी है, सवाल आप अपनी चिट पे लिख लें, मुझ तक कम्युनिकेट कर दें, उनका आंसर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। डॉक्टर के साथ ही ज़ुबानी मिल जाएंगे, बीच में मैं एक आध स्पेल करवा दूंगा, ठीक है। अपने सवालात लिख लें और मुझ तक पहुँचा दें, ठीक है सर। थैंक यू वेरी मच, हैव अ सीट। बहुत शुक्रिया डॉक्टर महेश साहब। 1 मिनट डॉक्टर साहब, 1 मिनट। डॉक्टर महेश साहब से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि भाईजान हमारा टाइम बड़ा लिमिटेड होगा, तो लेकिन डॉक्टर साहब जो है ना वो बाज नहीं आए, वो फिर भी कोई 7 मिनट ऊपर ले गए हैं। इनके लिए एक शेर मैंने कहना था कि हम सुधर गए तो उनका क्या होगा, हम सुधर गए तो उनका क्या होगा जिनको हमारी शरारतों से प्यार है। तो डॉक्टर साहब के लिए बहुत सारी तारीफ। बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने मुझसे लेक्चर डायरेक्ट लेना है मैंने हवाले कर दिया है। 0300 6263 403 नंबर है, यही व्हाट्सएप नंबर है। इस पे जो यहाँ पर बैठे हुए अपना नाम और सिटी लिखकर ऊपर लिखें COH प्रोग्राम लाहौर, COH प्रोग्राम लाहौर, मुझे मैसेज कर दें, SMS कर दें या व्हाट्सएप कर दें, तो मैं भी उनको ये लेक्चर भिजवा दूंगा। लेकिन अकील साहब और अशरफ साहब से रब्ता कर। 1-2 अनाउंसमेंट है, डॉक्टर बलीस साहब भी करेंगे। उससे पहले चिट मेरे पास है। मियाँ ताहिर इकबाल साहब, डॉक्टर मियाँ ताहिर इकबाल साहब मौजूद हैं लाहौर।